عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آپ کا نام؟ سوزین فاطمہ. اوکے سوزین، میں آپ سے قرآن کے کچھ سوال کروں گی تو جواب دیں گے؟ ہاں انشاءاللہ. چلو ہم ابھی شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن کس کی کتاب ہے؟ اللہ کی. اور وہ کس پہ نازل ہوئی ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اوکے کتنے وقت میں نازل ہوئی ہے؟ 22 ایئرس 5 منتھس 14 ڈیز. اوکے اور قرآن میں کتنے پارے ہیں؟ 30. کتنے سورے ہیں؟ 114. اس میں سے مکی صورتیں کتنی ہیں؟ مکی صورتیں کتنی ہیں؟ 86. مدنی صورتیں؟ 28. منزلیں کتنی ہیں قرآن میں؟ منزلیں 7. آیت کتنے ہیں؟ 666. زیر کتنے ہیں؟ زبر کتنے ہیں بتاؤ؟ زبر 53,243. اور زیر کتنے ہیں؟ 39,582. اور پیش کتنے ہیں؟ پیش 8,804. مد کتنے ہیں؟ مد 1,771. اوکے تجدید کتنے ہیں؟ تجدید 1, 2, 4, 3. اوکے 1, 2, 4, 3 ہیں تجدید. نقطے کتنے ہیں؟ نقطے 1, 0, 5, 6, 8, 1. ماشاء اللہ. حروف کتنے ہیں؟ حروف 3, 2, 3, 7, 60. ماشاء اللہ. رکوع کتنے ہیں؟ 5, 40. اوکے سجدے کتنے ہیں قرآن میں؟ 14. ماشاء اللہ. قرآن مسجد میں لفظ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتنے مرتبہ آیا ہے؟ 4. اور قرآن مسجد میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے نام ہیں؟ 102. اوکے قرآن مسجد میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کتنے بار آیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ذکر کتنے بار آیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ذکر 2584 ٹائمس. اور اللہ تعالیٰ کے کتنے مبارک نام ہیں؟ 99. ماشاء اللہ. قرآن مسجد کا دل کون سے سورے کو کہتے ہیں؟ قرآن مسجد کا دل کون سے سورے کو کہتے ہیں؟ سورے یاسین کو. سورے یاسین. قرآن میں حضرت آدم علیہ السلام کا ذکر کتنے بار آیا ہے؟ آدم علیہ السلام کا ذکر 25. اوکے قرآن مسجد کی کنجی کسے کہتے ہیں؟ کنجی بسم اللہ شریف کو قرآن مسجد کی کنجی کہتے ہیں. قرآن مسجد میں احمد نام کتنے مرتبہ آیا ہے؟ احمد نام 1. قرآن مسجد میں نبیوں کا ذکر کتنے نبیوں کا ذکر آیا ہے؟ کتنے نبیوں کا ذکر آیا ہے؟ نبیوں کا 26. اور کتنے فرشتوں کا ذکر ہوا ہے؟ 4. نماز کا ذکر کتنے مرتبہ ہوا ہے قرآن میں؟ 700. اوکے اور قرآن کی سب سے چھوٹی سورت کون سی ہے؟ سب سے کوثر. سورہ کوثر. اوکے اور اس کے اور ایک ہے بتاؤ. سورہ کوثر میں میم نہیں آئے گا. سورہ کوثر میں میم کا استعمال نہیں ہوا ہے. نہیں ہوا ہے. اور وہ کون سی سورہ ہے جسے تہائی قرآن کے برابر قرار دیا ہے، یعنی 1/3 آف قرآن کہتے ہیں وہ سورہ کو؟ کون سا سورہ ہے وہ؟ سورہ اخلاص. سورہ اخلاص. اور سورہ اخلاص میں ایک جگہ، صرف ایک ہی جگہ میم آتا، زیر کا استعمال ہوا ہے. زیر کا استعمال ہوا ہے.